my father was not basically a separatist. अक्सर लोगों को ये अंदाज़ा कश्मीरी हैं, सेपरेटिस्ट हैं, टेररिस्ट हैं. जी नहीं, हम सब की कहानियाँ अगर आप देखेंगे तो इसमें एक सिमिलैरिटी सबकी रही है. यहाँ पर अगर आप किसी को ये कहते हैं कि जी ओरिजिनली यहाँ पर ये एक नॉर्मल सिटीज़न की तरह इनका जन्म हुआ, नहीं हुआ है. फिर शेख अब्दुल्ला साहब थे, मिर्ज़ा मोहम्मद अफजल बेग साहब थे. तो ये नेशनल कॉन्फ्रेंस, जो प्रेजेंट नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, ये तो ओरिजिनल हार्बिंजर्स थे एक सेपरेट स्टेट के. बल्कि कश्मीर कॉन्स्पायरेसी केस में वो बंद भी हुए 13-14 साल कि इन्होंने जी आर्म्ड इंसरेक्शन की. हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. ऐसा नहीं है कि जब हम ये कहेंगे कि इलेक्शन में आप आके वोट दें, हुकूमत भी बनाए, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये मसले का यही हल है. यहाँ पर अगर आपको ये कहे कोई कि नहीं जी हम लोग का अलगाववाद से कभी कोई वास्ता नहीं था, गलत स्टेटमेंट है. तो अगर किसी स्टेट में 30-35 साल से फंडामेंटल राइट्स ही नहीं है लोगों के पास जी, तो आप देख लीजिए कितना सीरियस इंकर्शन यहाँ पे हमारे राज्य में. यहाँ पे हमारे जो लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब हैं, उन्होंने यहाँ पे बुलडोज़र लगाना शुरू कर दिया. मेरे घर में भी आए थे. नमस्कार, जय हिंद. हम इस वक्त बेहद ख़ास मेहमान के साथ मौजूद हैं. जम्मू कश्मीर में चुनाव हो रहा है. मेरे साथ फ्रेम में जो आप शख्सियत देख रहे हैं, ये है शबनम गनी लोन. जम्मू कश्मीर की सियासत में एक वक्त जाना पहचाना नाम रही. उसके पीछे कई कारण हैं. अलगाववाद से भी इनका परिचय रहा, राजनीति में भी रही. इन दिनों ये वकील हैं और सोशल एक्टिविस्ट हैं. आजकल इनकी सीमाएं इतनी इन्होंने रखी हुई है, लेकिन इनका नज़रिया कश्मीर को लेकर बहुत मायने रखता है. लोग सुनना चाहते हैं क्योंकि इन्होंने सारे दौर देख लिए कश्मीर में. मैम, बहुत स्वागत है आपका. मुझे तो सबसे पहले यही जानना है कि इस जो दौर से गुजर रहा है कश्मीर, उसे आप कैसे देख रही हैं? जी, ऐसा दौर है कि इस वक्त सब लोग वोट करना चाहते हैं, जिसको आप कहते हैं फेस्टिवल ऑफ डेमोक्रेसी. मेरी तरफ से तो अपील है सारे कश्मीर को कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में वोट दें जी. पर मेरा ये स्पष्ट मानना है कि ऐसा नहीं है कि जब हम ये कहेंगे कि इलेक्शन में आप आके वोट दें, हुकूमत भी बनाएं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये मसले का यही हल है. लेकिन ये एक बहुत पॉजिटिव पाइंदा कदम है टवर्ड्स स्टेबिलिटी ऑफ द कॉमन मैन. इस वक्त उनको एक सरकार की ज़रूरत है जो कि यहाँ पे 10 साल से नहीं है. अब कश्मीर बहुत दौरों से गुजरा है हमेशा. मेरा ये मानना है कि जो ये लोग कहते हैं कि भाई हमारे पास मसले कश्मीर का हल है, तो मुझे ये लगता है कि उन्होंने शायद कश्मीर की पेचीदगियों को समझा ही नहीं. कश्मीर जो है ये एक मिस्ट्री है, एक ऐसा इलाका है जिसको आप ये हमेशा कहेंगे कभी शोरिश में रहता है, कभी खामोशी में रहता है, और कभी कभी ऐसा लगता है कि हालात तो बिल्कुल ये तो नॉर्मल लगता है. लेकिन कश्मीर में ये सब चीज़ें जो हैं कभी भी एक तरह की नहीं रहती हैं. कभी भी चेंज हो सकता है सिनेरियो. अब इस वक्त जो है कश्मीरी को एक ख़ास होप और मरहम की ज़रूरत है. तो ऐसा है नहीं कि पिछले 10 सालों में हम ये कहेंगे जी कुछ भी नहीं हुआ. कुछ चीज़ें ज़रूर अच्छी हुई हैं. अकाउंटेबिलिटी बढ़ गई है ऑफिसेज़ में. कोई अनअकाउंटेड वेल्थ यहाँ आ रहा था, ठीक है, हम उन चीज़ों के साथ हैं. हैविंग सेड दैट, हाँ, एक अच्छी स्कीम है जो इन्होंने वो कोई गोल्डन कार्ड जी यहाँ पे जी जी वो क्योंकि मेरे कोई अपने जानने वाले उन्होंने कहा, तो जो सही कदम आया होगा वो ज़रूर उसकी सराहना करनी चाहिए. तो वो एक अच्छा कदम है. हैविंग सेड दैट, अब यहाँ पे बाकी इन सालों में मुझे क्या कमी, मुझे पर्सनली क्या कमी रही. सबसे पहले आप छोड़ दीजिए एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 और 35A. यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज़ ने एक लाएअमल तय नहीं किया. हेल्टर स्केल्टर ये लोग चले गए और इनको एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए था कि भाई हमने आगे क्या तय करना है. सुप्रीम कोर्ट जाएंगे तो हमारा एक ही तरह का तर्ज अमल होना चाहिए. वो हुआ नहीं.
अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पे मोहर लगा दी, तो चाहे आप सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से एग्री करें या ना करें, सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट फाइनल होता है, हाँ। वो कानून वही बनता है। ठीक है। तो अब ये है कि अब लोगों को अगर ये कहा जाता है, कोई पॉलिटिकल पार्टीज उनको ये कहती हैं कि हम लोग भाई आपके लिए जाएंगे 370 को वापस लाएंगे। 370 को वापस लाएंगे, तो उनको बड़े स्पष्ट तरीके से, क्लियर तरीके से बोलना चाहिए लोगों को कि हम किस तरह से वापस लाएं। मैं एक वकील की हैसियत से, एक एनालिस्ट की हैसियत से आपको कह रही हूँ, एक सिटीज़न की हैसियत से कह रही हूँ कि ये एक बहुत ही मुश्किल बात है। और पूरा ये तो- कश्मीर का चुनाव इसी पर हो रहा है फिर तो अभी। जी, मेरे लिए अगर आप कहेंगे क्या चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं, जी देखिए स्टेटहुड, एक स्टेट को आपने यूनियन टेरिटरी बनाया, तो मेरे लिए वो एक ऐसा फैसला था जिसके साथ मैं अभी भी रेकनसाइल नहीं कर पाई हूँ, क्योंकि जितना मेरा कानून का मुतालिया, द वे आई अंडरस्टैंड द कॉन्स्टिट्यूशन एज अ लॉयर, मुझे इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, कानूनी कोई जवाजियत मुझे अभी भी इसकी नहीं मिलती, और इसका कोई प्रेसिडेंट भी नहीं था। हमारे मुल्क में कोई प्रेसिडेंट नहीं है कि एक स्टेट को कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद 1950s में, आज़ादी के बाद, आपने उसको डिमोट किया हो टू स्टेटहुड, टू यूनियन टेरिटरी। वो एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि जब आप इसको डिमोट करते हैं तो आप बहुत सारे राइट्स जो हैं, जो एक राज्य के पास होते हैं, तो वो आप लेफ्टिनेंट गवर्नर को दे देते हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, सो मेरे हिसाब से ये एक बहुत सीरियस इंकर्शन है यहाँ के फंडामेंटल राइट्स पे, जो उनको स्टेट में उनको मिलने थे। सो वो एक ज़बरदस्त इंकर्शन है। दूसरा ये है, देखिए आदर है इनका अपने होम मिनिस्टर साहब का, लेकिन उन्होंने ये फरमाया कि ये 10 साल से जी बड़ा ज़बरदस्त ग्लोरियस चैप्टर है। तो मेरा ये सवाल होगा कि ये साहब अगर ग्लोरियस चैप्टर है, यहाँ पे इतना सब कुछ नॉर्मल है, आपने यहाँ पे आपसा लगाया हुआ है जी, डिस्टर्ब्ड एरियाज एक्ट में लगता है वो, उसमें जो हमारी फौजें हैं उनको अनप्रेसिडेंटेड पावर्स दिए जाते हैं। इट्स इन ऑर्डर टू गिव देम जी बिल्कुल हेल्प, ये जब वो जाते हैं सिक्योरिटी एरिया डोमिनेट कर पाए जी, तो ठीक है, वो भी अंडरस्टैंडेबल है, लेकिन ये अंडरस्टैंडेबल नहीं है कि अगर आप ये कहते हैं कि ये जो ग्लोरियस पीरियड है, सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल है, तो फिर सबसे एबनॉर्मल चीज़ एक रियासत में वो होती है जब आप फंडामेंटल राइट्स को सप्रेशन में रखते हैं। इससे क्या होता है आपसा से, एक तो आप सिक्योरिटी फोर्सेस को अनप्रेसिडेंटेड पावर देते हैं सो दैट दे रिमेन सेफ, लेकिन सेफ्टी फिर सिटीजन्स की भी इम्पोर्टेंट होती है। तो जब आपके पास फंडामेंटल राइट्स ही नहीं है, क्योंकि वो सप्रेस हो जाते हैं, सो अंडर आर्टिकल 21 आपके बहुत सारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं दे रिमेन सप्रेस्ड। तो अगर किसी स्टेट में 30-35 साल से फंडामेंटल राइट्स ही नहीं है लोगों के पास जी, तो आप देख लीजिए कितना सीरियस इंकर्शन है मेरे नज़रिए। बिल्कुल। तो मैम अभी तो जिस तरह से लोग तमाम बातें कर रहे हैं, आप कह रही हैं कि बहुत चुनौती है 370 को लेकर जो आसपास चुनाव हो रहा है, आप कैसे देख रही हैं? क्या इसका लौट आना ही कश्मीर नॉर्मलसी की तरफ है, या अभी बहुत कुछ होना है यहाँ पर, उसके बाद कश्मीर के अंदर नॉर्मलसी आ सकती है? नॉर्मलसी कैसे लाई जा सकती है, क्या सुझाव रहेंगे आपके? देखिए जो एक हर कौम के तकदीर में कुछ चीज़ें होती हैं जो इम्प्लिसिट होती हैं। सबसे पहले राइट ऑफ डिग्निटी, राइट ऑफ इक्वालिटी, एंड दैट यू शुड नॉट फील डिस्क्रिमिनेटेड अगेंस्ट। अब आप तशरीफ़ लाए हैं दिल्ली से जी, तो मेरा इंडिया टुडे का एक और प्रोग्राम था, वहाँ पे आपकी वरिष्ठ जी। एंकर थी, मैंने उनसे भी यही बात कही। मैं आपसे भी पूछती हूँ कि डू यू थिंक आई एम इक्वल टू ऑल ऑफ यू? नो, आई एम नॉट, क्योंकि मेरे पास वो हक नहीं है जो आप लोगों के पास है। कैसे प्लीज? मैं ये बताऊंगी, जब मेरे फंडामेंटल राइट्स ही सप्रेस्ड हैं, आपके पास तो 21 में हर राइट है ना, मेरे पास नहीं है। क्योंकि ठीक है यहाँ पे कुछ ऐसे हालात थे, हुए ऐसे हालात जिनके पेश नज़र ये कानून लाने पड़े, लेकिन अगर उनकी कंटिन्यूएंस फॉर डेकेड्स रहे देन सीरियसली देयर समथिंग वेरी रॉन्ग। अब कश्मीर के हर चैप्टर में अगर आप देखेंगे
تو کبھی بھی اس میں کوئی اسٹیبلٹی نہیں رہتی ہے. یہ ایک ایسا اسٹیٹ رہا ہے. اب دیکھیں آپ اندرا عبداللہ ایکارڈ لے لیجیے 1975, کیا ہوا اس سے؟ آپ نے 1953 میں یہاں کے پرائم منسٹر کو بند کیا. He continued under incarceration for a long time. I think it was nearly 14 or 18 years. پھر آپ نے ڈیسائیڈ کیا چلو جی ہم انہی کو پاور ملائیں. تو آپ نے کیا کیا؟ کانگریس کے تمام جو نیتا تھے ان کو یہ دیا گیا، اسپشٹ آدیش دیا گیا کہ اب آپ ان کو سپورٹ کریں گے. تو اس میں کیا سپورٹ ہوا؟ شیخ صاحب اور مرزا محمد افضل بیگ 2 لوگ تھے، اور ان کو پوری اسمبلی نے جو ان کی پارٹی بھی نہیں تھی ان کو سپورٹ کیا. سو یہ نارمل سی تو نہیں ہے نا، نارمل حالات نہیں ہیں. اسی طرح سے یہاں پہ حکومتیں بنی ہیں، گری ہیں. اب جو آج کل کے جو یہ نیتا ہیں، ہمارا ان سے نویدن ہے کہ آپ کبھی تو لوگوں کے بارے میں سوچا کریں. یہ کوئی تھوڑا نا، دس از ناٹ اے ریس. یہاں پہ لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس کا بھی النگھن ہوا ہے، کہیں بہت زیادتیاں بھی ہوئی ہیں، اور کہیں یہاں پہ شورش بھی ہوئی ہے. ابھی بھی ملیٹنسی آپ دیکھ لیجیے آئے دن چل رہی ہے. سو اس لیے ایک ایسا لائی عمل طے ہونا چاہیے. اگر لوگوں کو چوائس بھی کرنی ہے تو ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ اکراس بورڈ ہمیں یہ کیا مینیفیسٹو دے رہے ہیں، واٹ از اٹ دیٹ دے آر برنگنگ آن دا ٹیبل. یہ باقی یہ باتیں ہیں ہم یہ کریں گے، ہم لوگوں کو ڈائیورشن مت دے دیجیے. آپ اسپشٹ بولیے لینڈ لاس پہ کیا پالیسی ہے پرٹیکولر پارٹی کی. یہاں پہ ہمارے راجیہ میں، یہاں پہ ہمارے جو لیفٹیننٹ گورنر صاحب انہوں نے یہاں پہ بلڈوزر لگانا شروع کر دیا. میرے گھر میں بھی آئے تھے. ٹھیک ہے، تو میرا یہی سوال ہے، ایک تو میں لیڈی ہوں، میں سنگل لیڈی. قانون کیا کہتا ہے؟ قانون کہتا ہے کہ آپ 48 آورس پرائر نوٹس دینی ہے if there is a lady. One. Second, I was away. Anyway, you have to give notice for any action. کیا آپ سیدھے بلڈوزر لے کے آ کے لوگوں کے گھروں میں گھس جائیں گے؟ تھرڈ، آپ کو معلوم ہے میری فیملی کا بیک گراؤنڈ، میرے والد اسیسنیٹ ہوئے، میرا بھائی بھی تھا یہ منسٹر رہا ہے. تو کنٹروورسی میں ہماری فیملی پولیٹیکل کنٹروورسیز اور ٹریجڈیز میں جی بالکل پیرلل رہا ہے. تو آپ اگر اس طرح سے ہمارے گیٹ توڑ دیں گے، اور تو اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے توڑوا دیا، آپ اندر جائیں، اب ان پہ حملہ کیجیے. دس از ناٹ دا وے تھنگس آر ڈن. اسی طرح سے بہت سارے یہاں غریب لوگ تھے جن کے گھروں کو گرایا گیا. یہاں پہ کوئی قانون بنے تھے، 30 سال سے تھے وہ قانون. تو آپ ایک ہی دن میں ود ون اسٹروک اس قانون کو تبدیل کر کے لوگوں کی زندگیوں کو الٹ پلٹ تو نہیں کر سکتے ہیں نا. ہم نے بنائے گھر قانون کے تحت، کیا گھر میں نہیں رہیں گے کشمیری اب؟ تو آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ جو سینٹرل گورنمنٹ ہے، گورنمنٹ آف انڈیا ہے، وہ ایک طرح سے انیشیٹ کر رہی تھی کہ ان لوگوں کو جو آپ سے کسی طرح کی رنجش رکھتے ہیں آپ کے پریوار سے، وہ آئے اور حملہ کر دے، چونکہ اس طرح کی کارروائی نہیں. میں ایک بات یہ کہنا ضرور چاہوں گی، میں نے پرائم منسٹر مودی صاحب کو خط لکھا تھا. بالکل بہت سوچ سمجھ کے لکھا تھا، اینڈ اس کا یہ نتیجہ ہوا کہ اس کے بعد پورے کشمیر وادی میں مجھے یہ بتایا گیا کہ وہ جو بلڈوزر کاروائی جو تھی، بلڈوزر کاروائی ایز اے لائر، ایز اے سٹیزن میں اس کے سخت خلاف ہوں. بیکاز آپ یہ بلڈوزر نہیں لا رہے ہوتے، یو آر بلڈوزنگ دا کانسٹیٹیوشن، یو آر بلڈوزنگ دا لا، یو آر بلڈوزنگ دا پروسیجر. سو آپ اگر اپنے آپ کو قانون کا رکھوالا کہتے ہیں تو یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ آر یو سپوز ٹو ڈو دس انڈر دا لا جسٹ بیکاز یو آر ایٹ اے ہائی پوزیشن؟ اور یہاں ایسا بھی ہوا کہ دیکھیں اچانک ہر سیگمنٹ میں یہاں پر بہت سارے باہر کے آفیسرز بھی آئے. تو انہیں شاید یہاں کی سینسٹیوٹیز اور کمپلیکسٹیز سے واقف نہیں تھے، شاید ان سے بھی کچھ کسی حد تک مس ہینڈل ہوا. میں آپ کو یہ بتا دوں، ہمارے یہاں اب یہ اتل ڈلو صاحب آئے چیف سیکریٹری، تو مجھے یہ اکراس دا بورڈ لوگوں نے یہ کہا کہ سم ہاؤ ایوری کشمیری واز ویری ہیپی کہ جب وہ آئے، ایون دو وی ڈونٹ نو دیم، آئی ڈونٹ نو ہم پرسنلی، مگر مجھے بھی یہی لگا کہ شاید کامن کشمیری کے لیے بچاؤ آ گیا کہ اتل ڈلو صاحب آگے تو ہی ول انڈرسٹینڈ اٹ بیٹر. تو میم آپ بتا رہی تھی کہ کس طریقے سے چیزیں غلط وے میں ٹرن آؤٹ کی گئیں، آپ کے گھر پر بھی بلڈوز کیا گیا، اس کے بعد حالات بدلے، یہ سب ٹھیک ہے. اب میں اگر آگے کی بات کروں، آپ نے دور سب دیکھ لیا،
تو اب مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے، آپ بتائیں پورے ملک کو کہ کم سے کم الگاوات کا راستہ صحیح تھا، جمہوریت کا راستہ صحیح تھا، کس راستے پر کشمیر کو جا کے کشمیر کا حق مل سکتا ہے؟ دیکھیے بہت ساری بار ایسا ہو جاتا ہے کسی قوم کی تقدیر میں، کبھی کبھی ایسے فاصلے آ جاتے ہیں، کبھی کبھی ایسی منزلیں آ جاتی ہیں، وہ طے تو ہو جاتی ہیں، آپ سیکھ جاتے ہیں، آپ چلتے ہیں، کبھی دوڑتے ہیں، کبھی فمبل کرتے ہیں. سو یہ ایک دور آیا، جی تو ہر دور سے سیکھ لیا ہے جی ہر ایک جنریشن جی نے. تو دیکھیے یہ تو میں اس حق میں ہمیشہ بھی تھی. 2008 میں بھی میں نے الیکشن لڑا تھا، تب بہت بڑا مشکل تھا وہ، اور میری طرف سے وہ بڑا کنسرٹڈ ایفرٹ تھا کہ یہ بولنے بہت، کی. میں یہاں درشکوں کو بتا دوں کہ بہت فائن لائن مارجن سے آپ چناؤ سے رہ گئی تھی. جی جی، اور بہت فائن لائن سے، اور آئی ہیڈ ٹو فیس اے لاٹ آف کرٹیسزم فرام مینی پارٹیز. لیکن وہ یہ تھا سمبولکلی میرا رسپیکٹ فار ڈیموکریسی، فار دا بیلٹ، کیونکہ بہترین سب سے آپ کا ووٹ بولے گا، آپ کا ووٹ بولے گا. تو یہ ایکسرسائز ہمیشہ آپ کو انڈرٹیک کرنی چاہیے. یہ اس میں ہو سکتا ہے آپ کو نتیجے آپ کے برعکس نکلیں بعد میں، ایسا ہو نہیں، لیکن اس میں پریشان یا پیشیمان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. زندگی کی ایک جنگ ہے، تو اس جنگ میں آپ آگے چلیں، اس میں کیا ہے. لیکن جمہوریت کی طرف ہی آپ وکالت کر رہی ہیں کہ کشمیر کا سولوشن جمہوریت سے ہی آ سکتا ہے. جی، جمہوریت دنیا میں ون آف دا بیسٹ فیزز ہے فار اینی کنٹری. جی ٹھیک ہے نا، اس کی اپنے نشیب و فراز ہیں ڈیموکریسی میں بھی. بٹ میرے نظریے میں وائلنس سے چیزیں حل نہیں ہوتی ہیں. اب دیکھیے میرے والد صاحب تھے، وہ اکثر لوگوں کو یہ اندازہ ہے کشمیری ہیں، سیپریٹسٹ ہیں، ٹیررسٹ ہیں. جی نہیں، ہم سب کی کہانیاں اگر آپ دیکھیں گے تو اس میں ایک سملیرٹی سب کی رہی ہے. یہاں پر اگر آپ کسی کو یہ کہتے ہیں کہ جی اوریجنلی یہاں پر یہ ایک نارمل سٹیزن کی طرح ان کا جنم ہوا، نہیں ہوا ہے. کنٹروورسی آپ دیکھ لیجیے ہر طرح سے. یہاں پر کانگریس کے جو بھی سی ایم رہے ہیں، صادق صاحب اگر ون آف دا بیسٹ سی ایمس، میرے والد کہتے تھے وہ ہی واز ون موسٹ انٹیلیجنٹ سی ایم جو کانگریس کے تھے. غلام محمد صادق صاحب، میر قاسم صاحب تھے. یہ سب لوگ کہاں سے آئے؟ یہ مسلم کانفرنس کے لوگ تھے جو محض رائے شماری چاہتی تھی. پھر شیخ عبداللہ صاحب تھے، مرزا محمد افضل بیگ صاحب تھے. تو یہ نیشنل کانفرنس جو پریزنٹ نیشنل کانفرنس تھی، یہ تو اوریجنل ہاربنجرز تھے ایک سیپریٹ اسٹیٹ کے. بلکہ کشمیر کانسپائریسی کیس میں وہ بند بھی ہوئے 13-14 سال کہ انہوں نے جی آرمڈ انسرکشن کی. ہاں جی، بالکل بالکل بالکل، اور سب کچھ دستاویزوں میں. اس لیے یہاں پر اگر آپ کو یہ کہے کوئی کہ نہیں جی ہم لوگ کا الگاوات سے کبھی کوئی واسطہ نہیں تھا، غلط اسٹیٹمنٹ ہے، غلط اسٹیٹمنٹ ہے وہ. یہاں پہ ہم سب کا کہیں نہ کہیں اس موضوع سے کہیں نہ کہیں ہم سب متعارف ہوئے ہیں کبھی نہ کبھی. لیکن الٹیمیٹ مجھے اگر آپ کہیں گے الٹیمیٹلی مجھے یہی لگتا ہے کہ بھائی یہاں کی اگر آپ کو اس پریشانی کو جاننا ہے کہ کیا مسئلہ ہے. دیکھیے کشمیری جو ہے 70% جو ہمارے لوگ ہیں وہ ایگریکلچرسٹ ہیں، جی گاؤں میں رہتے ہیں. ہاں بالکل. اس کشمیری کو اپنی زمین جو ہے وہ بڑی سیکرڈ لگتی ہے. تو آپ اس کی زمین کو ہاتھ لگائیں گے تو آپ سمجھ لیں ڈیسٹیبلائز کر رہے ہیں سارا سسٹم، کیونکہ اس کو سیکرڈ لگتی ہے یہ زمین. یہاں بہت سارے آپ کو غریب کشمیری لگے، آپ ان کو جا کے دیکھیں، ان کو کہیں اپنی زمین بیچو، نہیں بیچتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری یہ زمین ماں باپ ہے ہمارا، ہم نہیں بیچیں گے. دوسرا یہ ہے کہ ڈگنیٹی جو ہے یہاں پہ ایک خوف کا ماحول پیدا ہوا. جی دیکھیے ہماچل ہے، نارتھ ایسٹ ہے، ان کے یہاں لینڈ لاز ہیں کہ بھائی یہاں کی زمین جو ایگریکلچرل زمین ہے وہ آپ نہیں خرید سکتے ہیں. باہر کے لوگ یہاں پہ نہیں خرید. وہ کیوں ہے؟ وہ اس وجہ سے کہ آپ اس جگہ کی تمدن کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں. جی بالکل. وہ اس کی جو یونیکنیس ہے
وہ آپ برقرار رکھنا چاہتے ہیں. تو اگر ہمارا بھی ایسا ہی تھا تو اس کا تو 370 کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا. تو اگر ہم بھی ایسے ہی چاہیں, نہیں تو اگر آپ اس طرح سے یہ مناسبت کریں تو ہمارا کشمیری اتنے امیر آپ کو یہاں ملینئرس اور بلینئرس نہیں ملیں گے. تو پھر اڈانی صاحب اور امبانی صاحب ہی کافی ہیں, وہ دونوں پوری اسٹیٹ کو خرید سکتے ہیں. سو اگر آپ کو یہاں پر کوئی ایسے لاز نہیں ہو, قانون نہیں ہو, تو یہ کشمیر تو کشمیر نہیں رہے گا نا. You have to handle it in a manner with that sensitivity the way you handle other states. ان کو 371 کے تحت ملا ہے وہ کہ بھائی جو ہمارا بھی اس میں کیا ہے, if we ask for that, ہم تو کوئی غلط بات نہیں کہہ رہے, ہم تو وہی کہہ رہے ہیں treat us at par as you've done in other states. تو ہماری جو تمدن ہے, ہماری جو یونیکنیس ہے اس اسٹیٹ کی, وہ برقرار رکھیں. یہاں پہ جو روزگار ہے تو فرسٹ پریفرنس یہاں کے باشندوں کو ہونی چاہیے, جموں اور کشمیر کے باشندوں. غلط بات نہیں ہے اس میں, کیا غلط بات ہے؟ ٹھیک ہے, سارے راجیوں کے پاس اپنے حق ہے کہ اپنے لوگوں کو بڑھاوا دیں. ٹھیک ہے, میں میری دلچسپی آپ سے کچھ نجی سوالوں کو پوچھنے میں بھی ہے. جی بتائیے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب آپ پڑھنے کے لیے علی گڑھ یونیورسٹی بھی گئیں, اس دور میں کشمیر کو کس نظریے سے دیکھا جاتا تھا؟ یہ ہر کسی کو معلوم ہے, وہ 90 کے بعد کا جو پورا دشک رہا ہے, ہر کسی کو معلوم ہے کہ کشمیر کو بندوق, الگاواد, آتنکواد کی نظروں سے دیکھا گیا. کبھی آپ کو تانوں کا سامنا کرنا پڑا اس طرف کی دہلی کی طرف یا علی گڑھ پہ جب آپ پڑھنے گئیں؟ نہیں, آپ I'll سے tell کسی you نے one کہا thing. کہ الگاوادی کی بیٹی ہے؟ No. I'll tell you one thing. God has been incredibly kind. اللہ تعالیٰ نے میرے پہ وہ بہت مہربانی کی. In the sense that علی گڑھ جب میں گئی تب تو میرے والد یہاں ممبر اسمبلی تھے, and my father had the unique distinction of being member assembly uninterrupted for 27 years. جی. جب یہاں پر ایک طوفان آیا, شیخ صاحب نے جنتا پارٹی کو ہرایا, he was the only person from the state جنہوں نے اس طوفان کے اگینسٹ بھی انہوں نے اپنی سیٹ جیتی. ہاں بالکل. دیٹ از another thing. بعد میں ان کو 10 ووٹوں سے ہرایا گیا and he had won that seat. اندر پھر باہر جا کے ریٹرننگ آفیسر نے جھوٹا اعلان کر دیا کہ دوسرے کینڈیڈیٹ نے جیتا ہے. پھر ہم نے پیٹیشن کی, انفارچونیٹلی 26 سال اس پیٹیشن پہ ججمنٹ نہیں آئی. اینڈ وین مائی فادر واز assassinated, I was that unfortunate daughter جن کو جسٹس گاندھی صاحب نے بلایا, اور the judge was also very somber and I was given a lot of respect, but since he had died that petition got closed. So اب رہی بات میں جب دہلی میں تھی, جی میں دہلی میں کے وینو گوپال صاحب کی جونیئر رہی ہوں 6 سال کو. آپ کو پتہ وہ بڑے ورشٹھ, جی بالکل, اور ہمارے اٹارنی جنرل رہے ہیں. ایک تو میرے گرو بھی رہے ہیں, اور دوسرا ایک بحثیت ایک انسان کے یو لرن اے لاٹ. وہ تو انسائکلوپیڈیا ہیں نالج کے اور ہیومینٹی کے, گریٹ ہیومن بینگ. جب میرے والد صاحب کا قتل ہوا تو پھر جب انہوں نے مجھے یہ بلایا وہاں آفس, تو انہوں نے مجھے یہی کہا کہ کوئی بھی پرابلم ہو میں تمہارے والد کی طرح ہوں, آئی ایم ہیئر. اب مجھے آپ بتائیے اس سے زیادہ مجھے عزت کیا ملتی. اور میرے جو سپریم کورٹ کے میرے کولیگس تھے, میرے بابا کا پیٹیشن تھی ایک باری پبلک سیفٹی ایکٹ, تو میں بالکل نئی تھی جسٹس وینکٹاچلیا صاحب کے کورٹ میں, ہی واز دا چیف جسٹس ایٹ دیٹ ٹائم. تو میں دویدھا میں تھی کہ میں خود اپیئر ہوں کہ نہیں ہوں, بیکاز یو نو یو آر ان کورٹ نمبر 1 آف دا سپریم کورٹ آف انڈیا اینڈ دین یو آر اے بٹ اوور آل. لیکن آپ یقین مانیے میرے سارے کولیگس تھے وہاں پہ بیٹھے ہوئے, بہت سینئر بھی, اور جب انہوں نے تو ایک ساتھ مجھے سب کہیں کہ آپ خود کھڑی ہو جائیں, وائی ڈونٹ یو ٹیل دا کورٹ, اینڈ یو نو دے ور آلسو انوالوڈ ان اٹ. کوئی مجھے یہاں ٹیپ کر رہا ہے, شبنم گیٹ اپ. سو اینڈ یو نو ان سب نے مجھے ہمت دی. ان کے لیے اس وقت میرے والد کوئی حریت کے نہیں تھے, اٹ فار دیم میں ان کی کولیگ تھی اور میرے فادر کی پیٹیشن تھی, اینڈ دے تھاٹ دیٹ when I make these arguments before the honorable court, you know, I'll get a very good order. That's exactly what happened. جی. تو آپ سمجھ لیجیے خوف سے فلیجلنگ ڈر سے اٹھی میں, because I was overawed. یہ
अपेयरेंस थी मेरी, बट देखिए ये लॉयर का इंस्टिंक्ट फिर आ जाता है विद वो जो पहला मिनट था उसके बाद आई स्टार्टेड संभल आर्गिंग गई पूरे तरीके से। जी। और इतना बेहतर ऑर्डर मिला, बहुत बेहतरीन ऑर्डर मिला, और उनको जो सुविधाएं वहाँ नहीं दी गई थी एकदम, एंड इवन द ऑनरेबल चीफ जस्टिस एंड हिज कंपेनियन जजेस, उनको ये था कि ये हमारी यंग लॉयर है यहाँ पे, सो इन अ वे आई वाज ट्रीटेड वेरी नाइसली। तो मैम अब मतलब आपको इसको लेकर कभी सामना नहीं करना पड़ा कि अब जिस परिवार से आती हैं उस परिवार के, No, ठीक है no, ठीक है। तो और मैम एक कदम और आगे बढ़ेंगे परिवार को लेकर, कभी वालिद साहब से आपसे इस बारे में राब्ता हुआ कि अलगाववाद के रास्ते पर जाना उचित नहीं है, सही नहीं है? नहीं देखिए, इस पे भी मैं आपको एक बात कहूँगी कि सबको ये लगता है कि ही, अभी भी मैं कह रही हूँ, माय फादर वाज नॉट बेसिकली अ सेपरेटिस्ट। मेरे वालिद कौन था? हाँ, एक लंबा डेमोक्रेटिक प्रोसेस में वो लगातार इन्वॉल्व रहे। नहीं देखिए, वो एक यंग कुछ एक ग्रुप था जो गांव से गया लड़कों का, अलीगढ़ में पढ़ा। मेरे दुल्हा साराबाई साहिबा ने उनको कहा कि ये बड़ा होनहार लड़का है, इसको हम यहीं सुप्रीम कोर्ट में, उन दिनों को नया नया सुप्रीम कोर्ट एस्टैब्लिश हुआ था दिल्ली में। ही सेड नो, आई गो बैक टू सर्व माय पीपल। ही वाज अ लॉयर। तो फिर ये ग्रुप बना लड़कों का, तो ही वाज हेडिंग देम। दे जॉइन द इंडियन नेशनल कांग्रेस, जी, इंडियन आईएनसी। तो उस वक्त यहाँ पर महाज रायशुमारी का बाइकॉट था कि भाई, क्योंकि शेख साहब बंद थे, तो यहाँ पर उन्होंने कहा सिविल डिसोबीडियंस करो। और जो इस महाज रायशुमारी के साथ नहीं, महाज रायशुमारी का मतलब था कि कश्मीर शुड बी एन इंडिपेंडेंट स्टेट, सो दे हैड वेज्ड एन अ वॉर एट दैट टाइम। तो उन्होंने कहा वी हैव द राइट टू बेयर आर्म्स फॉर आवर लेजिटिमेट एंड। ये था नेशनल कॉन्फ्रेंस का उस वक्त नारा। तो वो सोशल बाइकॉट होता था। तो यानी कि मेरे वालिद अगर जाते थे सब्जी खरीदने, सब्जी वाला बात नहीं करता था, तो आपको वो इशारे से बोलता था क्या चाहिए, क्योंकि इन लोगों से नफरत हुई कि भाई ये इन्होंने कांग्रेस ज्वाइन की। फिर आप किसी और जगह भी जाते तो वो दुकानदार आपको इशारे से बात करता था। और ऐसा भी हुआ है कि वो लोग जाने लगे तो लोग उन पे उस एरिया में थूकते थे कि भाई ये लोग जो हैं ये कांग्रेसी ये आ गए। बट दे वर अ ग्रुप ऑफ यंग पीपल जिन्होंने इतना काम किया लोगों के लिए कि आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने उनको अपना लिया और वो खुद ही उस बाइकॉट से निकल आए। और उसकी वजह यही थी कि हंदवारा में फिर 1960s में पहली मर्तबा इंदिरा गांधी साहिबा का इतना बड़ा जलसा हुआ है। मैं बहुत छोटी होती थी उन दिनों को, मुझे याद है मैं भी छोटा सा कांग्रेस का फ्लैग लेके चल रही थी। सो दे रियली एक्चुअली इंट्रोड्यूस्ड पीपल टू दिस डेमोक्रेसी। फिर इसमें कांग्रेस में कुछ मुफ्ती साहब का एक ग्रुप बन गया, इनका बन गया, कुछ बागी कांग्रेस हो गया, उसमें भी कुछ मुफ्ती साहब का इशू था। तो फिर इन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्वाइन की शेख साहब की सदारत में वहाँ। लेकिन एक बात ये मेरी वालदा कहती हैं कि उन दिनों को मोबाइल फ़ोन था नहीं। एज सून एज ही लेफ्ट होम तो प्राइम मिनिस्टर हाउस से फ़ोन आया, उन्होंने कहा बात करवाई, क्योंकि माय फादर वाज अ वेरी लॉयल सोल्जर, लेकिन वो इतने ही वाज वेरी स्पिरिटेड एंड इमोशनल। तो उनको ये हुआ कि भाई हमने इतना किया है कांग्रेस के लिए, हमें वहाँ से रिस्पांस नहीं आया, मगर रिस्पांस ज़रूर आया। बट अनफॉर्चुनेटली ही हैड लेफ्ट बाय दैट टाइम। शायद अगर वो फ़ोन कॉल उनको मिला होता, मे बी कश्मीर की जो ये डेस्टिनी है, इट वुड हैव टेकन डिफरेंट टर्न। सो उसके बाद फिर यहाँ पर ये शुरू हुआ, ये सारा यहाँ पे देखिए मौलाना फारूक साहब का कत्ल हुआ, एक और थे उनके जान पहचान वाले थे, ये मीर मुस्तफ़ा साहब, उनका कत्ल हुआ, बहुत सारे सियासी लोगों का कत्ल हुआ। सो अब फिर उसमें उस वक्त जो प्रैक्टिकल ये था कि मेनी पार्टीज केम ऑन बोर्ड, चलो एक ये आए, कुछ तो यहाँ पर कहीं ना कहीं, क्योंकि गवर्नमेंट तो नॉन एग्जिस्टेंट थी, एब्सोल्युटली देयर वाज नोबडी। मुझे याद है अगर आप उन दिनों को एफआईआर फाइल करने जाते, आपको थाने का दरवाज़ा बंद मिलता था। कुछ ऐसी हड़बड़ाहट हुई, कोई देयर वाज एब्सोल्युटली नथिंग अवेलेबल फॉर यू। एंड वो मेरे हिसाब, एंड इवन इन हुर्रियत ही वाज ऑलवेज द आउटसाइडर।
because you see he was from a different setup. बड़े ज़बरदस्त मिनिस्टर रहे थे, बहुत काबिल मिनिस्टर रहे थे. वो लोग हैं जो अकाउंटेबिलिटी से जिनको डर था, खौफ था कि भाई अगर हम ये काम करेंगे तो हमें पब्लिक को आजकल के सियासतदानों की तरह नहीं, जो बेखौफ होके झूठ भी बोलते हैं और लोगों को ना, they were very serious about public opinion, about public expectancy or and accountability. So जो आजकल के इनमें नहीं होता है. So ये जर्नीज डिफरेंट होती हैं. एंड देन ही सेड पाकिस्तान से जो मिलिटेंट आए हैं बहुत सारे, मुझे याद है उनके पास बहुत सारे लोग आते थे फ्रॉम अक्रॉस पार्टीज कि लोन साहब कुछ करें, अब वी आर गेटिंग डिस्ट्रॉयड, हमारी जनरेशन्स डिस्ट्रॉय हो रही हैं. सो उन्होंने फिर कहा कि जो ये मिलिटेंट्स हैं पार से आए हैं, इनका वक्त आ गया, बाबा वापस जाइए. सो ही न्यू कि मैं किन अंगारों पे चल रहा हूँ, एंड ही न्यू कि इसमें बहुत खतरा है, बट ही वॉज रेडी टू टेक इट. सो जब आप लोग किसी को जज करें, डोंट जज देम अनफेयरली, ठीक है, सी एवरीथिंग. उसके आसपास की भी सारी चीज़ों को देखना चाहिए, उसके बैकग्राउंड की कहानी को भी देखना चाहिए. तो जो दौर सबना मैम बता रही हैं वो तो काफ़ी खौफनाक दौर रहा है कश्मीर के हिस्से में. मैम अब आज के दौर की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर में दो पारंपरिक पार्टियां रहीं पुरानी, जिसे हम एनसी और पीडीपी के नाम से जाते हैं. दो नई पार्टियां बनी, सजाद साहब की और बुखारी साहब की. उनको बीजेपी की बी टीम कहा जाता है. जी देखिए, अब ये पर्सनल है. सजाद इज़ माय ब्रदर. जी बिल्कुल, ठीक है. अब अगर मैं इस कंट्रोवर्सी में जाऊं, हाँ, तो आई थिंक ही इज़ अ गुड बॉय, माय ब्रदर. तो अगर वो करना चाहेगा, सिंसियरली करेगा काम. अब उनका जो है अल्ताफ साहब का और उनका ये जो उनके लिए कहा जा रहा है, आई थिंक दे आर बोथ इक्वली स्ट्रॉन्ग एंड केपेबल टू डिफेंड देमसेल्व्स. तो ये सवाल बेहतरीन है उनसे पूछा जाए. ठीक है. लेकिन अगर मैं एक लाइन और इसी में पूछूं कि सजाद साहब अपनी पार्टी चला रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं अपने आप को इस्टेब्लिश करने के लिए इस वक्त घाटी के अंदर, क्योंकि एनसी ने जिस तरीके से कांग्रेस के साथ गठबंधन कर लिया है, तो एक तरीके से माना ये जा रहा है कि थोड़ा राह आसान है एनसी कांग्रेस के लिए. बतौर बहन, बतौर कश्मीर की एक अहम चेहरा, आवाज़, क्या सुझाव देना पसंद करेंगे उनको? क्या करना चाहिए सियासत में कि वो थोड़ा बेहतर कर पाए? जी, आजकल डिजिटल ज़माना है, आपको मालूम है जी. आजकल छोटे छोटे बच्चे माँ बाप का नहीं मानते हैं. आप देख लीजिए. मुझे नहीं लगता है दैट उनको मेरी ज़रूरत है. आई थिंक ही इज़ केपेबल ऑफ हैंडलिंग हिमसेल्फ एंड ही विल हैंडल हिमसेल्फ प्रॉपरली. बट ये है कि अक्रॉस बोर्ड ऑल ऑफ देम, ऑल दीज पॉलिटिशियंस, मैं उनको यही कहना चाहूँगी कि नज़रिया, ये पॉलिटिक्स कश्मीर के हिसाब से इट्स नॉट अ प्रोफेशन. यू टेक इट वेरी सीरियसली और लोगों के बारे में दर्द से सोचें. ये मत सोचें कि भाई अब ये मेरी पार्टी है, आगे मैंने अपने बच्चे को सेटल करना है. दिस बिकम्स अ कॉमिकल अफेयर और आपको कोई सीरियस नहीं लेगा, क्योंकि आपकी रुचि कहाँ है, आप कर क्या रहे हैं. ये इतना यहाँ पे शोर ज़दा इलाका जहाँ पर 1 लाख लोग मर गया हो, हमारे कश्मीरी पंडितों को यहाँ से अनफॉर्चुनेटली पलायन करना पड़ा. मुझे पर्सनली इस बात का बेहद अफसोस है कि ये क्या हुआ. यू नो वाई? क्योंकि मेरा ये मानना है, मैं स्पिरिचुअल, ये जो हमारा ये कश्मीर है, मैं ये मानती हूँ ये पिरवर है. हम इसको ये मानते हैं दैट दिस इज़ अ स्पिरिचुअल गार्डन. तो इसका जो सिस्टम, जो ये सूफीज़म के हिसाब से हम लोग एतकादी हैं. मैं मखदूम साहब के यहाँ जाती हूँ, मैं दस्तगीर साहब के यहाँ जाती हूँ, तो हमारा इस पे पनपता है हमारा सेंस ऑफ बीइंग कि दिस इज़ अ स्पिरिचुअल प्लेस, स्पिरिचुअल एक्सेलेंस. तो जब इसका एक हिस्सा हमारे पास नहीं है, हमारे जिस्म का एक अंग नहीं है हमारे पास, हमारे कश्मीरी पंडित, तो उनके बगैर नॉर्मल रिस्टोर करना इज़ नॉट पॉसिबल. क्योंकि दे वर ऑलवेज वेरी एजुकेटेड और उनका एक
ایک ایسا انٹلیکچوئل اور سفسٹیکیٹڈ یہ ہمارے اس میں تھا کلچر میں. سو یہ پاسبل نہیں ہے. میرا یہ ماننا ہے, کوئی لوگ میرے ساتھ ایگری کریں یا نہ کریں. دوسرا میرے کشمیری جو ہے یہاں پہ مسلمان, ہمارے جو بچے ہیں جو اس ماحول میں پنپے, تو ان کی سائیکالوجی پہ بہت اثر پڑا. آپ دیکھ لیجئے ہمارے کتنے ڈرگس میں ڈرگ میننس ہے یہاں پہ, اتنی اپرچونٹیز نہیں ہیں. ان کو یہ دیکھ لینا چاہیے. ہمارے جو کشمیری پنڈت اتنی مصیبتوں سے یہاں سے چلے گئے. دیکھیے اپنا گھر بار چھوڑ کے جانا کتنی مصیبت ہے. ان کے دلوں پہ کیا گزری ہوگی اور ان کی زندگی میں دیکھیے. لیکن ان کے بچے آپ دیکھ لیجئے, ساری دنیا میں آپ اس وقت دیکھ لیں, دے آر ایٹ دی ہائیسٹ پوسٹ. وہ انہوں نے نوکریاں نہیں ڈھونڈی کلاس 4 اور یہ اے گریڈ نوکری نہیں. دے آر ڈوئنگ ٹریمینڈس بزنس اینڈ they are heading many business ventures. تو میں یہ چاہتی ہوں کہ ان کی ایگزامپل ہماری جنریشنز کو ملے. میں یہ چاہتی ہوں کہ اب جو دور گزرا, جو ہوا, ہم اس کو ریوزٹ نہیں کر سکتے, نہ ہی ہم اس کو واپس کر سکتے ہیں. میں یہ کہوں, کوئی مجھے یہ کہتا آپ کو کیا لگتا, میرا من کرتا کوئی مجھے یہ بولے کہ آپ کے والد کا قتل نہیں ہوا تھا. میرا بہت من کرتا ہے کوئی مجھے تو بتائے. اسی طرح سے جن کا نقصان ہوا ہے, چاہے مسلمان تھا, ہندو تھا, کشمیری پنڈت تھا, میں جانتی ہوں یہ پیڑا کیا ہوتی. تو اس کو ہمیں اب یہ بھی سوچنا ہے کہ ہمیں لوگوں کو موقع دینا ہے کہ وہ بولیں. کوئی فورمز ایسے کریٹ کرنے پڑیں گے گورنمنٹ کو جہاں پہ آ کے لوگ بولیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. اگر مسلمان نے زیادتی کی ہے تو بولنے دو نا آپ کشمیری پنڈت کو. اگر مسلمان پہ زیادتی ہوئی ہے سیکورٹی فورسز کی یا کسی اور آفیسر کی, اس کو بھی بولنے دو. ہیو سم فورم ویئر دے کین ایٹ لیسٹ ٹاک اباؤٹ اٹ, اور پھر اس کے بعد ریکنسائل ہو جائے. تو بھئی یہ ہوا, لیکن اب ہمیں آگے چلنا ہے, پیچھے نہیں پلٹ کے دیکھنا ہے. کیونکہ زندگی کا یہی کال ہے, یہی نام ہے زندگی کا, اتار چڑھاؤ. زندگی نشیب و فراز میں کبھی الجھ جاتی ہے, لیکن ہمارا کام ہے کہ ہم آگے بڑھیں. اور یہ جو ساری ہم نے یہ دیکھی ہوتی ہیں, آل دیز تھنگس, یہ جو بہت ہی اگلی ہوتی ہیں, ہمارا کام ہے اس کو خوبصورتی میں بدلنا اپنے سوبھاؤ سے. ٹھیک ہے, میرے پاس اب آپ کے لیے 2 سوال ہیں. جی, ایک سوال آپ سوال تو بہت کیا آپ نے مجھ سے. جی, مجھ سے بس 2. تو ایک اس آخری سوال سے پہلے کا سوال یہ کہ اس دیش کے اندر مسلم مہیلا نیتا نہیں ہے. جی, اس بات کا آپ کو احساس ہے؟ اور آپ کو نہیں لگتا ہے کہ آپ نے بڑی جلدی سیاست چھوڑ دی, کچھ کرتی ہیں آپ؟ محبوبہ جی کی سیاست بھی اب ایسا لگ رہا ہے کہ محبوبہ جی اب بیک سیٹ پر آ گئی ہیں, اپنی بیٹی کو آگے کر رہی ہیں. ان کو بڑا نیتا بننے میں, قوم کی بات کرنے میں, مسلمانوں کی بات کرنے میں وقت لگے گا. پورے ملک میں کوئی ایک بڑا مسلم چہرہ نہیں ہے مہیلاؤں میں, اس کی کمی کھلتی ہے آپ کو؟ جی, مسلم مہیلا نیتا نہیں, مجھے وہ نہیں کھلتی ہے. آئی ایم ناٹ بادرڈ اباؤٹ دیٹ. مجھے پرابلم اس بات سے ہوتی ہے کہ جب ایک ملک میں ہندو, مسلمان, سکھ, بودھ, عیسائی کو ایک سبھیتا سے رہنا پڑتا ہے, تو جب اس میں خلل آ جاتا ہے, جب اس میں ٹاکسک وائلنس آ جاتا ہے, اس سے مجھے بہت پرابلم ہو جاتی ہے. ہمارے کتنے بھی مت بھید ہوں آپس میں, لیکن آپ مجھے بخدا یہ پوچھیں, مجھے سب سے بدصورت فعل کیا لگتا ہے کہ جب لوگ ہندو مسلمان کر کے آپس میں لڑتے ہیں. جب آپ مسجد پہ پتھر مارتے ہیں, وہاں پر آپ حللہ کرتے ہیں, یا کوئی مندر پہ پتھر مارے, اس پہ حملہ کرے. میں کہتی ہوں ایسے لوگوں کو سب سے کڑی سے کڑی سزا دی جانی چاہیے جو ایک سوسائٹی میں اتنا خلل اور اتنا زخم پہنچاتے ہیں. اس میں ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں, جیسے آپ نے دیکھا یہ گو رکشک جو لوگوں کو مارتے ہیں, آپ کو معلوم نہیں ہے یہ کتنا نقصان کر رہے ہیں ملک کا. وہ ایک انسان کا قتل تو کرتے ہیں, لیکن وہ ساتھ میں ہیومینٹی کا بھی قتل ہوتا ہے, اور ایک بھروسے کا قتل ہوتا ہے. آپ خلا پیدا کرنا چاہتے ہیں کس بات کے لیے؟ ارے یار کس چیز کے لیے کہ آپ کو پاور میں آنا ہے؟ تو مجھے وہ چیز زیادہ پریشان کرتی ہے. رہا اب یہ باقی لوگ, یہ نیتا ہیں, انہوں نے جی اپنے, میں اس چیز کو مانتی نہیں کہ ایک نیتا جو ہے اپنے بچوں کو انٹروڈیوس کرنے کے بجائے ان کو قوم کا درد ہونا چاہیے.
اور اتنے حالات میں جب اتنے خراب حالات ہوں تو یہ عجیب سا لگتا ہے کہ یہ لوگ اتنے سیلف فوکسڈ ہیں, اتنا مایوپک ویژن ہے. ارے ٹھہرو نا, کوئی بات نہیں, کچھ تو پہلے قوم کے لیے کرو, پھر آپ اپنے بچوں کو ہی سیٹل کرو, لیکن پہلے قوم کے لیے تو کچھ کرو. میرے حساب سے دس ڈز ناٹ سینڈ اے گڈ سگنل. ٹھیک ہے, ایک آخری سوال. ابھی بھی گھاٹی میں کچھ لوگ ہیں جو اس پکش میں ہیں کہ رائے شماری ہونی چاہیے, آپ کیا سوچتی ہیں؟ رائے شماری کس چیز کی رائے شماری ہونی کشمیر کے چاہیے؟ لیے. تو ٹھیک ہے, ان کا اپنا نظریہ ہے, از اے ڈیموکریسی, ان کا اپنا نظریہ ہے کچھ لوگوں کا, میرا نظریہ اپنا ہے, کسی اور کا اپنا ہے. تو آئی تھنک ان اے ڈیموکریسی اٹس اے بیٹل آف آئیڈیاز. شور تو تھوڑا بہت ڈیموکریسی میں ہونا ہی چاہیے, وہ بہت اچھا رہتا ہے, زیور ہے ڈیموکریسی کا. اگر آپ کو ڈفرنگ اوپینینز ہو, تھوڑا شور ہو, تھوڑا برتن آپس میں شور کے بجیں, دیٹ از دا بیوٹی آف ڈیموکریسی. ہیں بہت ساری آوازیں, ہونے دیجیے, اس میں کیا پرابلم ہے. دس از واٹ آئی فیل. ٹھیک ہے, تو آپ سن رہے تھے شبنم غنی لون جی کو, بہت بے باکی سے, جنہیں کہا جاتا ہے کہ کشمیر کی آواز ہیں آپ, کیونکہ انہوں نے سیاست کو ہاتھ جوڑ لیے ہیں. تو اب یہ نہیں, بہت یہ سنیے, آپ سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں سیاست کو ہاتھ جوڑ لیے ہیں. مجھے میں آپ لوگوں سے سوال کرتی ہوں, اگر میں نے سیاست کو ہاتھ جوڑ لیے ہوتے, سیاست ایک بہت صحیح چیز ہے, لیکن میرا یہ ماننا ہے, مجھے یہ کہا گیا تھا کہ آپ, بہت سارے لوگ آئے میرے پاس کہ نہیں ہم کو آپ جیسے لوگوں کی ضرورت ہے. میں نے کہا بھائی دیکھ لو, یہ اس وقت جو ہے یہ یو ٹی اے ٹوتھ لیس گورنمنٹ ہوگی. یا تو ان میں ہمت ہونی چاہیے تھی یہ کہنے کی نہیں جی ہم کو پہلے اسٹیٹ دے دو, وہ نہیں ہوا, ہر چیز پہ کمپرومائز کیا. انشاءاللہ موقع آئے گا, ہم ضرور اپنے قوم کی خدمت کریں گے. ٹھیک ہے, تو میں اپنی بات واپس لیتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ سیاست کو نمستے نہیں کیا ہے, لیکن بہت بے باکی سے اپنی بات رکھی انہوں نے, اور اس پورے دور کو ریوزٹ کروایا اپنی بات چیت کے ذریعے کہ کشمیر کس دور سے گزر کر آج کہاں پہنچا ہے اور آگے کس راستے پر جا سکتا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ بات چیت پسند آئی ہوگی. دھنیہ واد. تھینک یو.